الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، محترم بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ تمام بھائیوں کی اور تمام بہنوں کی پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو کامل صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ ناظرین، آج ہم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئے نسخے کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ بہت سارے بھائیوں نے کمنٹس کے اندر یہ ڈیمانڈ رکھی تھی کہ چیسٹ انفیکشن کے حوالے سے بھی آپ بتائیں۔ ابھی بارشوں کا موسم ہے اور جیسے ہی بارشوں کا موسم ختم ہوتا ہے تو سردیوں کا آغاز ہونے لگتا ہے، اور آج کل وائرس جو ہے وہ بارشوں کی وجہ سے بہت زیادہ پیدا ہو چکا ہے۔ جگہ جگہ پہ یہ شکایات آ رہی ہیں کہ ملیریا بخار ہو رہا ہے، ڈینگی بخار ہو رہا ہے، نزلہ زکام ہو رہا ہے، چیسٹ انفیکشن ہو رہا ہے۔ تو اس حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا بریف کروں گا کہ پہلے تو ہم بچوں پہ بات کرتے ہیں۔ زیادہ تر جو چیسٹ انفیکشن کی بات ہے وہ بچوں کے اندر علامات پیدا ہوتی ہیں۔ نزلہ زکام ہو جاتا ہے، پھر کھانسی ہو جاتی ہے، پھر گاڑھا بلغم جو ہے وہ جم جاتا ہے، سینے میں درد ہونے لگتا ہے، پھر انتہائی صورت کے اندر جو ہے وہ پسلیوں کے اندر درد اور پھر بخار کی کیفیت ہو جاتی ہے۔ عام طور پر یہ سردی کا لگنا ہوتا ہے، سردی کی وجہ سے ہوتا ہے، لیکن بعض صورتوں کے اندر بغیر سردی کے بھی یہ انفیکشن ہو جاتا ہے۔ اس میں جو چھوٹے بالکل بچے ہیں، دودھ پینے والے ہیں، تو ان کی ماؤں کو چاہیے کہ دودھ پلاتے وقت بچوں کو لٹا کے جو ہے وہ دودھ نہ پلائیں، بلکہ ان کو تھوڑا سا سر اونچا کر کے یا کھڑا کر کے بٹھا کے پھر آپ ان کو دودھ پلائیں، تاکہ وہ فوری طور پر ہضم ہو جائے دودھ، کیونکہ جب دودھ وہ ہضم نہیں ہوتا تو وہ پھر بلغم اور میوکس جو ہے کی کنڈیشن وہ پیدا کرتا ہے۔ تو اس لیے بچوں کو بٹھا کے جو ہے وہ پھر آپ کھلائیں پلائیں، لٹا کے جو ہے وہ کھلانے پلانے سے پرہیز کریں۔ پھر جن گھروں کے اندر کوئی سگریٹ نوشی کرتا ہے، کوئی بھی نشہ کرتا ہے، تو ان لوگوں کو چاہیے کہ اپنا منہ جو ہے وہ بچوں کے قریب نہ لائیں، ان کو بوسہ وغیرہ نہ دیں، اس سے جو ہے یہ وائرس جو ہے وہ ان کے اندر پھیپھڑوں کے اندر پہنچ جاتا ہے۔ تو جب چھوٹے بچوں کو نزلہ، زکام، کھانسی، چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے، چھاتی ان کی بند ہو جاتی ہے، تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے 2-3 میں آپ کچھ باتیں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، تو انشاءاللہ اس سے پہ آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ ایک تو آپ مغز جائفل لے لیں، اس کو اچھی طرح سے باریک کر لیں، پیس لیں۔ اگر 1 چمچ مغز جائفل کا ہو تو اس میں آپ 3 چمچ جو ہے وہ خالص شہد ملا لیں، اور وہ آپ بچے کو کھلا دیں، اس کو چٹا دیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے فوری طور پر بچے کو انشاءاللہ ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا۔ تو چند دن تک آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ اس سے بہت زیادہ بچے کو فائدہ ہوگا۔ دوسری بات کہ بچے کو جو ہے، اگر چھوٹا بچہ ہے تو آپ پانی گرم کر کے اس کے اندر وکس بام جو ہے وہ اس میں ڈالیں، اور اس سے جو ہے بچے کو اسٹیم دیں، تو
تو اس سے بھی انشاءاللہ فوری طور پر بچے کو جو ہے وہ ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا. اس کے علاوہ پانی کو گرم کر کے بوتل میں ڈال کے اس گرم پانی سے، نیم گرم پانی ہو، زیادہ گرم پانی نہ ہو، جو بچہ جتنا برداشت کر سکے اتنا پانی ہو، تو وہ پانی جو ہے آپ چیسٹ کے اوپر، پھیپھڑوں والی جگہوں کے اوپر آپ نے اس کو جو ہے گرم پانی سے ٹکور کرنی ہے. اس سے بھی انشاءاللہ فوری طور پہ بچوں کو آرام آنا شروع ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ ایک نسخہ ہے، وہ آپ نوٹ کر لیں. اجوائن ہے، رائی ہے اور تیز پات ہے. یہ تینوں آپ صاف کر کے ان کو اچھی طرح سے صفو بنا کے ایک ایک تولہ لے لیں، اور 3 تولہ اس میں آپ گندک آملہ سار شامل کر لیں. تو ایک صفو بننے جائے گا. یہ اچھی طرح سے اس کو بالکل پاؤڈر کی طرح اس کو بنا لیں. اور اب اس کا جو ہے تقریباً 50 گرام یہ صفوف ہو اور 1 پاؤ جو ہے وہ شہد ہو. اس میں شہد کے اندر اس کو مکس کر کے یہ ایک معجون سا بن جائے گا. اب یہ جو ہے نا تھوڑا تھوڑا تقریباً 1/4 چمچ جو ہے وہ آپ دن میں 3 مرتبہ بچے کو کھلا دیں. انشاءاللہ نزلہ ہوگا، زکام ہوگا، کھانسی ہوگی، چیسٹ انفیکشن ہوگا، نمونیا ہوگا، کوئی بھی مسئلہ ہوگا انشاءاللہ چیسٹ کے حوالے سے، نزلہ زکام کے حوالے سے، وہ انشاءاللہ اس سے فوری طور پر ریلیف اس کو مل جائے گا. اب بار بار بہت سارے بھائی پوچھتے ہیں کہ یہ نسخہ کب تک استعمال کروانا. تو بھائی جب تک بچے کو جو ہے ریلیف نہیں مل جاتا، اس کو سکون نہیں مل جاتا، اس کی علامات دور نہیں ہو جاتی، مرض جب تک ختم نہیں ہو جاتا، تب تک اس کو استعمال کروانا ہے. اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں ہے انشاءاللہ. اس کے علاوہ اگر تو بوڑھے ہیں یا پھر نوجوانوں کے اندر بھی بعض کا جو ہے وہ چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے، یا ان کو دمے کا مرض بھی ہو جاتا ہے، نمونیا بھی ہو جاتا ہے، نزلہ زکام کھانسی بخار بھی ہو جاتا ہے، تو اس حوالے سے بھی میں آپ کو ایک نسخہ دینا چاہتا ہوں. بہت ہی لاجواب نسخہ ہے. اس میں آپ کو یہ تمام جو مسائل میں نے بتائے ہیں اس میں آپ استعمال کروا سکتے ہیں. اس میں آپ نے 3 چیزیں لینی ہیں. ایک آپ نے لینا ہے کشتہ شنگرف، یہ آپ نے 20 گرام لینا ہے. کشتہ بارہ سنگا، یہ آپ نے 20 گرام لینا ہے. اور سرخ رائی، یہ آپ نے 40 گرام لینی ہے. اس کو رائی کو آپ نے اچھی طرح سے کھرل کرنا ہے، کیونکہ یہ اس میں مکس نہیں ہوتی، اچھی طرح سے اس کا پاؤڈر نہیں بنتا، تو اس کو آپ نے اچھی طرح سے کھرل کرنا ہے تاکہ یہ بالکل رگڑائی کریں گے تو یہ بالکل پاؤڈر کی شکل بن جائے گی. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے آپ نے 500 mg کے کیپسول بھر لینے ہیں. 1 کیپسول صبح کو دیں، 1 کیپسول دوپہر کو دیں، 1 کیپسول رات کو دیں. انشاءاللہ اس سے پھیپھڑوں کے جتنے بھی امراض ہیں، چیسٹ انفیکشن ہے، نزلہ زکام کھانسی بخار ہے، دمہ ہے، یہ ساری علامات انشاءاللہ اس سے دور ہو جائیں گی. اور اس نسخے کے اتنے فائدے ہیں کہ اگر پھیپھڑے کسی کے بالکل ناکارہ ہو چکے ہوں، اللہ کی فضل کرم سے اس نسخے سے وہ دوبارہ سے نئے بن جاتے ہیں. لیکن اس سارے علاج کے پروسیجر میں آپ نے غذا کا خصوصی خیال رکھنا ہے. سرد چیزیں اور خشک چیزیں وہ آپ نے بالکل نہیں استعمال کروانی، جس میں آپ کو بتا دوں دودھ، دلیا، کسٹرڈ، سیویاں، پیٹھا، کدو اور دہی، لسی، آلو، مٹر، گوبھی، بینگن، فروٹ چاٹ، گول گپے، کھٹی چیزیں جتنی بھی ہیں، چاول ہیں، ان سے تمام چیزوں سے آپ نے مکمل پرہیز کروانا ہے. ڈرائی فروٹ زیادہ آپ نے کھلانا ہے اور انڈے زیادہ کھلانا ہے، شہد زیادہ کھلانی ہے. اور اس کے علاوہ دیسی مرغی کا جو ہے وہ سوپ ان کو پلائیں، اس کا شوربہ پلائیں اور دیسی مرغی ان کو کھلائیں، بکرے کی کلیجی ان کو کھلائیں، کالے چنے شوربے والے وہ کھلائیں، اور اسی طرح سفید چنے بھی کھلائیں، بھنے چنے بھی کھلائیں. تو اس طرح کی غذائیں آپ دیں گے تو اللہ کے فضل کرم سے مریض کی جو ہے تمام تر علامات جو ہے وہ دور ہو جائیں گی.
تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ مستفید ہوئے ہوں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.